سکس سینس مارکیٹنگ اور میڈیسن اسکوئر کی کامیاب لانچنگ پر صحافیوں کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ میڈیسن اسکوئر مال میں صارفین کو انٹرٹینمنٹ، فوڈ اور لائف سٹائل جیسی سہولیات ایک ہی چھت تلے ملے گی۔ سکس سینس مارکیٹنگ اور میڈیسن اسکوئر کی کامیاب لانچنگ پر ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیاسی، سماجی شخصیات سمیت صحافی برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ میڈیسن اسکوئر کے مالک صفدر محمود، سکس سینس کی مارکیٹنگ کے سی ای او مسٹر اینڈ مسز محمد وسیم مظہر کا کہنا تھا کہ مستقبل قریب میں ہمارا گروپ نئے پروجیکٹس لا رہا ہے، موجودہ دور کی مناسبت اور صارفین کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے نئے پروجیکٹس تیار کیے جائیں گے۔ جو میڈیسن اسکوئر ہے یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے، بہت اچھی لوکیشن کے اوپر ہے اور لوگ زیادہ تر جو کمرشل پروجیکٹ لانچ کرتے ہیں لوکیشن کو بیس رکھتے ہیں، اور جو میڈیسن اسکوئر ہے گلبرگ میں کسوری پہ ہے اور یہاں پہ انٹرٹینمنٹ اور فوڈ اور لائف اسٹائل یہاں پہ بہت زیادہ ہے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما ہینا پرویز بٹ کا کہنا تھا کہ پروجیکٹس کی کامیابی کی اہم وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو ایک ہی چھت تلے انٹرٹینمنٹ، فوڈ اور لائف سٹائل ملے گا، جس کی وجہ سے وقت کی بچت ہوگی۔ گیسٹ انوائٹ کیا آج، میں بڑی امپریس ہوئی ہوں مال سے بھی، اور آج ان کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی تھی جہاں یہ پیچھے پورے اپارٹمنٹ بلڈنگ لانچ کر رہے ہیں، اینڈ میں ماشاء اللہ اونرز بھی بہت اچھے اینڈ ریلائبل گروپ ہے، سو اٹ واز ویری نائس ٹو بی ہیئر، دا مال از ایکسلنٹ۔ اور بڑی اچھی بات ہے کہ رمضان کے مہینے میں اب سارے ہمارے دوست اسپیشلی میڈیا وہ آئے ہیں افطاری کے لیے، تو تھینک یو ٹو آل۔